وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نبي أكرم صلى الله عليه وسلم جب بستر پہ لیٹتے تو سونے سے پہلے یہ کہتے بسم اللہ اللهم اعوذ بالوحی، یا اس کو فصیح زبان میں بسم اللہ اللهم اعوذ بالوحی اس طرح سے پڑھتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا سونے کا کہ آپ دائیں کروٹ یعنی دائیں پہلو کے بل اپنے ہاتھ کو سر کے نیچے رکھ کر تب سوتے تھے، اور سونے سے پہلے جو کپڑا ہے اس کے اندرونی حصے سے اپنے بستر کو صاف کرتے تھے. یہ سونے سے پہلے کے چند آداب ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب لیٹ جاتے تب اس کے بعد یہ دعا پڑھتے بسم اللہ اللهم اعوذ بالوحی کہ اے اللہ میں تیرا نام لے کر یعنی تجھ سے مدد چاہتے ہوئے اب سوتا ہوں، اور جب بیدار ہوں گا تب بھی تیری مدد کے ذریعے اور تیرے نام پر ہی بیدار ہوں گا. یہ دعا سوتے وقت ہمیں اس بات کا احساس دلاتی ہے کہ جو اللہ رب العالمین ابھی سونے کے بعد پھر دوبارہ اٹھانے پر قادر ہے، وہ انسان کے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہے. اسی طرح ہر وہ شخص جو قیامت کے دن کا ممکن ہے اس کو اس دعا کے ذریعے یا کم از کم اپنی نیند کے ذریعے یہ سوچنا چاہیے کہ وہ رب جو ہمیں سلا دیتا ہے اور ایسی نیند کہ اس کے بعد ہم دنیا سے بے خبر ہو جاتے ہیں، جب سلانے کے بعد وہ دوبارہ اٹھانے پر قادر ہے، مارنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنے پر بھی وہی قادر ہے. اس دعا کا فائدہ یہ ہے کہ جب کوئی شخص اس کو پڑھ کر سوئے گا تو یقیناً اس کو دعا کے پڑھنے پر اجر و ثواب ملے گا، اور پھر وہ شخص اللہ رب العالمین کی مدد کو اس نے پا لیا ہے، کیونکہ جو شخص اللہ رب العالمین کی مدد طلب کرتا ہے اللہ اس کو دے دے. دوسری دعا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب سونے لگو تو اس سے پہلے آیت الکرسی پڑھو. فائدہ یہ ہے کہ شیطان قریب نہیں آئے گا اور فرشتے رات بھر حفاظت کریں گے، اور یقیناً جس کی حفاظت انسان کرتا ہے وہ بے خوف ہو کر سوتا ہے، اور جس کی حفاظت فرشتے کریں. تیسری دعا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی شخص رات کو سونے سے پہلے سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات پڑھ لے، وہ دونوں آخری آیات اس کو کافی ہو جائیں گی. کافی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس کی پریشانی، مصیبت، ڈر، کسی بھی قسم کی کوئی بھی چیز، اس سے وہ دونوں آیتیں اس کو کافی ہو جائیں گی. یہ چند ایک دعائیں سونے سے پہلے تھی. اب کوئی شخص ہوتا ہے سونے کے بعد اچانک کبھی کبھی کوئی ڈراؤنا خواب دیکھا، یا کوئی ایسا مسئلہ ہوا، کوئی آواز سنی، کوئی بات ہوئی، ڈر گیا. نیند سے ڈر کر اگر کوئی روتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی حفاظت کے لیے یا اس کے ڈر کو ختم کرنے کے لیے دعا پڑھائی. فرمایا کہ جو کوئی شخص نیند میں ڈر جائے اس کے بعد اٹھے تو اس کلمے کو پڑھے، اس دعا کو پڑھے، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من غضبہ وعقابہ وشر عبادہ ومن ہمزات الشیاطین وَمِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَنْ يَحْضُرُونَ کہ میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں اللہ کے کلمات کے ذریعے، اللہ کے غضب یعنی غصے سے، کیونکہ کوئی خوف آتا ہے
कोई डर आता है, कोई परेशानी आती है, हो सकता है अल्लाह रब्बुल आलमीन का गज़ब हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन का अजाब भी हो सकता है, इसीलिए दोनों से हम बना चाहते हैं। उसी तरह कोई अगर अल्लाह की ऐसी मखलूक है जो बुरी है, जो इंसानों को शर पहुंचाती है, चाहे वो कीड़े मकोड़े हो, सांप बिच्छू हो, या इंसान हो, या फिर शैतान हो, हर किसी की मखलूक से मैं अल्लाह की पना चाहता हूँ। और इस बात से अल्लाह की पना चाहता हूँ कि ये सब चीज़ें या ये सब शर या ये सब मखलूकात जिनका शर हमें पहुँचता है वो हमारे पास आ जाए। जो कोई बंदा इन दुआओं का इंतजाम करेगा, यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको उन तमाम परेशानियों से बचाएंगे जिनका वो खदशा रखता है, या वो परेशानियां जो उसके सामने आ गई होगी। तो दुआओं का इंतजाम करना इंसान को तमाम हर तरह की परेशानियों से बचा कर रखता है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों को मुकर्रर करते हैं ऐसे बंदों की हिफाजत के लिए। तो जिसे ख्वाहिश है कि फरिश्तों के जरिए अपनी हिफाजत करवाए, दुआओं का अहतमाम करे, और अगर नहीं करेगा तो यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन के इनाम व इकराम और इतनी अहम हिफाजत को उसे गोशत महरूम रहेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन गुनाहों से हमारी हिफाजत फरमाए। आमीन। वअल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु।